بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرين وناظرين، پیاسوں کو پانی پلانے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو جزا ملتی ہے، اس جزا کی بشارت اس حدیث کی روشنی میں سماعت کیجیے، جس کو المعجم الکبیر نے حضرت ابی جنیدہ فہری سے روایت کیا ہے. وہ کہتے ہیں، وہ اپنے ابا سے اور وہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سقى عطشانا فأرواه فتح له باب من الجنة فقيل له ادخل منه ومن أطعم جائعا فأشبعه وسقى عطشانا فأرواه فتحت له أبواب الجنة كلها فقيل له ادخل من أجها شئ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سقا اچھانا، جو کوئی کسی پیاسے کو پانی پلاتا ہے، فارواہ، اور اس کو سیراب کرتا ہے، یعنی جس قدر پانی کی اس کو ضرورت ہے وہ پانی پلاتا ہے، صرف ایک پیالہ نہیں، ایک گلاس نہیں، بلکہ جتنا اس کو پانی چاہیے سیراب کر دیتا ہے. فارواہ، اللہ تعالیٰ کو اس کا یہ عمل پانی پلانے والے کا اتنا اچھا لگتا ہے کہ فتح له باب من الجنہ، جنت کا ایک دروازہ اس کے لیے کھول دیا جاتا ہے. فقیل لہو، بس اس پانی پلانے والے سے کہا جاتا ہے، ادخل منہ، کہ اس جنت کے دروازے سے تو جنت میں داخل ہو جا. اور پھر فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ومن اطعم جائعا فاشبعه وسقى عطشانا فارواه، جو کوئی کسی کو کھانا کھلاتا ہے اور خوب جی بھر کر سیراب کر کے کھلاتا ہے، صرف محدود اور لمیٹڈ نہیں بلکہ اچھی طرح کھلاتا ہے، خوب کھلاتا ہے، وسقى عطشانا فارواه، اور کسی پیاسے کو پانی پلاتا ہے اور اس کو سیراب کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کو اس کا یہ عمل اتنا اچھا لگتا ہے، فتحت له ابواب الجنت کلیہ، جنت کے سارے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. اور فقیل له، اور سے کہا جاتا ہے، ادخل من اجہا شئت، جس دروازے سے چاہے تو جنت کے یہ سارے دروازے کھلے ہیں، ان دروازوں میں سے جس دروازے سے تو چاہے داخل ہو جا. اللہ اکبر. عمل تو بہت معمولی ہے، ایک آدمی کو کھانا کھلانا، جی بھر کر کھلانا، صرف تول کر نہیں بلکہ جی بھر کر کھلانا، سخاوت کے ساتھ، فیاضی کے ساتھ خوب کھلانا اور خوب خوب پلانا. جو کوئی کسی کو پلاتا ہے، کھلاتا ہے، سیراب کرتا ہے، یہاں تک کہ اس کا جی بھر جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو اس کا عمل اتنا اچھا لگتا ہے کہ جنت کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.